اسماعیل بیٹھے پاکستان کے اسماعیل بھائی ہیں، انہوں نے بہت ہی اچھے پائیدار اور خوبصورت چھتن ہے، اس کے حوالے میں ایک اور ویڈیو دیکھتا ہے، بڑا خوبصورت چھت بنایا جی اور بڑا ڈیکوریشن آیا، تو یہ دوستوں کا پورا چھت بھی ویڈیو بھی اچھی دوستوں کا شیئر کرتا اور بھائی اور بھی گل کریں گے جی انہیں چھت بنایا اس سے کتنا خرچہ اس چھت کی قیمت کی ہے، کوئی اور دوست برا بھی اگر بناونا چاہے تو وہ کتنا ہی چھپ بنا کے دے سن، اور جنہیں بھائی بنوایا انہوں پتا بھی گل بات کرتا کہ انہوں کا تعلق کہڑی جگہ تو کہڑے گران ہیں اور یہ شوق انہیں کس طرح پیدا ہوا، انہوں نے ٹریکٹر بھی پہلے بھی 480 ٹریکٹر اور دوست دیکھنے پین یا کہ جنگلہ انہیں بڑا خوبصورت اگے بنوایا ہوا اور جنگلہ انہوں نے جڑا بنایا جی اس کا بھی موبائل نمبر وغیرہ یا میں انشاءاللہ کوشش کرے سا کہ اتنے شاپ سے وائیں گے جس بندے بنایا بال اس کی بھی پوری کوشش کرسا کہ میں اپنے چینل پہ دے سا کہ ہوں گل کریں جی پہلے بھائی اسماعیل آ جائے یہ چھت بنایا السلام علیکم بھائی جان یہ چھت کتنے دن تو سر اس پہ لگے ہیں چھت بنا رہے ہیں اچھا ایک مہینہ ہے انہوں نے لگا جی اور یہ چھت کوئی بھی اگر بھائی بنوانا چاہے اس طرح کا چھت خوبصورت پائیدار تقریباً پچانوے ہزار روپئے لگ بھگ تقریباً جی کوئی فکس پرائز نہیں ہونی کیونکہ ریٹ روزانہ نے لوہے نے اس کو پہلے ضرور ہونے پہ اس واسطے یہ کوئی فکس پرائز نہیں کہ ہوں جنہ بھائیاں بنوایا ہوئی چھت اس کا بھی گل کرتا بھائیاں لگے ہوئے اپنا نام دسو بکار ہے کہڑی جگہ تو گل سکتے ہو اچھا بلکسر اور جٹ برادری تو یہ تو سب شوق کس طرح پیدا ہوا پائدان بھی لگے ہوئے جی پوری ویڈیو میں کرتے سن دوست دیکھ سن اور جنگلہ یہ دونوں آئٹم انہوں نے رشتہ دار ہے خونی رشتہ اس 1,13,000 روپئے نے بنا ٹھیک ہے جی یعنی کہ اس کی کوئی زیادہ کاسٹ بھی نہ کیتا اسی کیونکہ انہوں نے اپنا گھر نہ بندہ جا بنا والا 1,13,000 روپئے نے اور بڑا محنت اس پہ بہت زیادہ محنت ہوئی ہے بڑا ماشاء اللہ خوبصورت انہوں نے جنگل بھی بنایا اور انہوں نے بھائی نے شوق جڑا وہ انجا چھت پہ بنوا لیں جی تلگانگ سامنے شوق موبائل اس ہے ویڈیو میں کہ جی پہلے لائی ہے جی بھائی انہوں نے سوچیا اتنے انہوں نے ویڈیو پہ کی ایڈر بلا مور چینل کی ویڈیو لگی ہوئی وہ انہیں ویڈیو پہ کی اور جناب انہوں نے اس کو فون پہ رابطہ کیا اسماعیل بھائی نے ساری گل بات انہیں طے کی اور آج ہی چھت تیار ہو گیا ان شاء اللہ پوری ویڈیو میں کہ دوستوں شیئر کرے سن چھتی نہیں تھی اور ٹریکٹر سے جس طرح لگنا پہ ہو سی ساری ویڈیو پوری دیکھنی ان شاء اللہ مزہ آ سی اور اس بھائی نے اسماعیل نے اگر کسی ٹریکٹر والے بھائی اس سے چھت بنوانا جی تو انہوں نے موبائل نمبر سکرین اتنے چلنا پہ سی یہ رابطہ کر سکتے ہیں ان شاء اللہ اچھا ریٹ دے سن غلط خیالی نہ کرے سن اور چیز پائیدار ہو سکتی
خوبصورت پائیدار. اگر تو سمپل چیز بنوانی ہے تو سمپل بھی انشاءاللہ بڑھا دے سن تقریباً 50,000 دے لگ بھگ سمپل چیز بننی پی ہو. جی فینسی خوبصورت جی چیز ہے ظاہری گل ہے جی جتنا تھی گڑ پیسو اتنا مٹا ہو سی اِسی جی اِسی زبان گل پہ کریں کہ ہوں تصویر گرا منگا ہے اجازت ویڈیو کی پوری دیکھنی سکپ نہیں کرنی چھت نہیں ویڈیو پوری آسی اگے اجازت منگنے جی اللہ حافظ پاکستان زندہ باد. Thank you.